السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. فسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. قرآن مجید کی یہ آیت جو ابھی میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر حکم دیا کہ اے پیغمبر، آپ طلوع آفتاب سے قبل بھی اور غروب آفتاب سے قبل بھی اللہ کی تسبیح کیجئے اس کی حمد و ثنا کے ساتھ. دو باتیں معلوم ہوئیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ سورج نکلنے سے پہلے کا جو وقت ہے اور سورج ڈوبنے سے پہلے کا جو وقت ہے، یہ شریعت کے نزدیک ذکر کا وقت ہے. صبح نماز فجر پڑھنے کے بعد سورج نکلنے تک ذکر کرتے ہوئے بیٹھنا، اور شام کو سورج نکلنے سے سمجھیے ایک آدھا گھنٹہ پہلے سے، آدھا گھنٹہ پونا گھنٹہ پہلے سے ذکر کرنا، یہ ذکر کے اوقات ہیں. شام کے سلسلے میں بہت سارے لوگوں کو یہ غلط فہمی ہے کہ وہ مغرب بعد پڑھنا چاہیے. مغرب بعد نہیں، مغرب سے پہلے پڑھنا ہے شام کے اذکار. ہاں کسی وجہ سے آپ بزی رہ گئے، مس کر لیے، تو مغرب بعد بھی پڑھ سکتے ہیں آپ، لیکن جو اصل ٹائم ہے ذکر کا وہ مغرب سے پہلے. تو فسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، پتہ چلا کہ سورج نکلنے سے پہلے کا وقت، سورج ڈوبنے سے پہلے کا وقت، یہ ذکر کا وقت ہے. اور دوسری بات جو اس آیت سے معلوم ہوتی ہے، اللہ تعالی نے اس وقت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خاص طور پہ جس ذکر کا حکم دیا ہے وہ تسبیح اور حمد باری تعالی ہے، سبحان اللہ اور الحمدللہ. اسی لئے حدیثوں میں آتا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح اور شام سو سو مرتبے سبحان اللہ و بحمد ہی پڑھا کرتے تھے. صبح کو سو مرتبے سبحان اللہ و بحمد، اور شام کو سو مرتبے سبحان اللہ و بحمد ہی پڑھتے تھے آپ. اور اس کی فضیلت آپ بتاتے تھے کہ جو ایک مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ کہے، غرست له نخلۃ فی الجنہ، تو اس کے لیے جنت الفردوس میں کھجور کا ایک درخت لگا دیا جاتا. دیکھیے اس آیت کی روشنی میں میں آپ کے سامنے 10-15 منٹ جو گفتگو کرنا چاہ رہا ہوں، یہ صبح و شام کے اذکار، اللہ کے اسی حکم پر عمل کرتے ہوئے پیارے نبی کا معمول تھا کہ آپ زندگی کی ہر صبح اور زندگی کی ہر شام کچھ اذکار کی پابندی کرتے تھے، کچھ دعاؤں کی پابندی کرتے تھے. اگر آپ کے پاس دعاؤں کی کوئی بھی کتاب ہے تو اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں، فہرست میں جائیے، حسن المسلم اگر ہے تو صبح اور شام کے اذکار لکھا رہتا ہے، اس میں دیکھیے تقریباً 20 سے زائد دعائیں ہیں، 20 سے زائد اذکار ہیں جن کی پابندی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر صبح اور ہر شام کرتے تھے. اور یہ ہم سب کو کرنا ہے. کیوں جانتے ہیں؟ صبح و شام کے ان اذکار میں، صبح و شام کی ان دعاؤں میں دنیا اور آخرت کی ہر بھلائی موجود ہے اور ہر شر سے پناہ مانگی گئی ہے. جو شخص بھی صبح و شام کے ان اذکار کی پابندی کرے گا، اس کا ہر دن اچھا، اس کی ہر صبح اچھی، ہر شام اچھی، ہر دن اچھا، ہر رات اچھی، ایک طاقت اس کے پاس رہے گی. بہت بڑا ہتھیار ہیں یہ اذکار اس کے لیے. کوئی یہ نہ کہے کہ اتنے لمبے اذکار، اتنی لمبی دعائیں کیسے پڑھیں ہم. دیکھ کر پڑھو، دیکھ کر پڑھو، اگر یاد نہیں ہے تو دیکھ کر پڑھیں گے آپ، دھیرے دھیرے خود بخود یاد ہو جائے گا وہ آپ کو.
گھر میں ہمارے جتنے فیملی ممبرز ہیں نا جتنے فیملی ممبرز ہیں دعاؤں کی اتنی حسن المسلم ہے جیب سائز ہے وہ پاکٹ سائز ہے حسن المسلم جتنے فیملی ممبرز ہیں اتنی کتابیں ہمارے گھر ہونی چاہیے ہر ایک کی ایک کتاب ہونی چاہیے ہر ایک کی ایک کتاب اس سے شوق پیدا ہوگا اور بڑی پیاری پیاری دعائیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو پڑھا کرتے تھے بطور نمونہ آپ صبح اور شام کے ان اذکار میں تین دفعے بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیئ فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم پڑھا کرتے تھے صبح کرتا ہوں اس اللہ کے نام سے جس کا نام لینے کے بعد زمین اور آسمان کی کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی شام کرتا ہوں اس اللہ کے نام سے جس کا نام لینے کے بعد زمین اور آسمان میں کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی پیارے نبی فرماتے ہیں جو صبح یا شام تین دفعے یہ ذکر پڑھ لے گا ہر شر سے محفوظ رہے گا کوئی چیز اس کا نقصان نہیں کر سکے گی اللہ کے نام سے آپ کی صبح ہوگی اور اللہ کے نام سے آپ کی شام ہوگی تین دفعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق یہ تین دفعے پڑھتے تھے یہ بھی بڑی فضیلت والا ذکر ہے جس میں آپ کہتے ہیں کہ اللہ کی جو مخلوقات ہیں مخلوقات کی شر سے میں اللہ کے کلمات کی پناہ میں آتا ہوں اللہ کی مخلوقات بہت ہیں اور ہر مخلوق کے اندر شر ہے سانپ ایک مخلوق ہے اس کا شر ڈسنا ہے بچھو ایک مخلوق ہے اس کا شر ڈنک مارنا ہے گائے ایک مخلوق ہے اس کا شر لات مارنا ہے ہر مخلوق کا شر ہے جب آپ کہتے ہیں کہ میں اللہ کی تمام مخلوقات کے شر سے اللہ کے کلمات کی پناہ میں آتا ہوں آپ محفوظ ہو گئے علامہ قرطبی لکھتے ہیں جو بہت بڑے عالم گزرے ہیں علماء یعنی اسلامی تاریخ کے وہ لکھتے ہیں میں پابندی سے یہ ذکر پڑھتا تھا اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق ایک دن یہ ذکر پڑھنا بھول گیا اور اسی دن ایک بچھو نے مجھے ڈنک مار لیا بچھو ڈنک مارا تو یاد آیا اچھا آج میں اللہ کی مخلوقات کی شر سے پناہ مانگنا بھول گیا تھا اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق پڑھنا بھول گیا تھا تو اس لیے دیکھیے یہ ذکر جب ہم پڑھتے ہیں اور جب ہم پڑھیں گے تو اس طرح کے شرور سے محفوظ ہو جائیں تین دفعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے رضیت باللہ رب وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی و رسول میں راضی ہو گیا اللہ سے رب ہونے کے اعتبار سے راضی ہو گیا اسلام سے دین ہونے کے اعتبار سے اور راضی ہو گیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے نبی اور رسول ہونے کے اعتبار سے یہ بھی بڑی فضیلت والا ذکر ہے حقیقت میں کیا جانتے ہیں یہ قبر کے تین سوالوں کا جواب ہے یہ ذکر رب اس ذکر میں کیا ہے اللہ نبی اسلام اور قبر کے تین سوال یہی ہے من ربک من دینک من نبیک تمہارا رب کون ہے تمہارا دین کیا ہے تمہارے نبی کون ہے یہ ذکر جب آپ پڑھتے ہیں رضیت باللہ رب میں راضی ہو گیا اللہ سے رب ہونے کے اعتبار سے وہی میرا رب ہے کوئی اور نہیں راضی ہو گیا اسلام سے دین ہونے کے اعتبار سے وہی میرا دین ہے کوئی اور نہیں اور راضی ہو گیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے نبی اور رسول ہونے کے اعتبار سے میرے رہنما اور رہبر کوئی اور نہیں ایک مرتبہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ تورات پڑھ رہے تھے موسیٰ علیہ السلام پہ جو نازل ہوئی پیارے نبی کے سامنے پڑھ رہے تھے اور آپ کو معلوم ہے کہ پیارے نبی کے دنیا میں آنے کے بعد قرآن کے نازل ہونے کے بعد پچھلے پیغمبروں کی ساری کتابیں منسوخ ہو گئیں انجیل منسوخ زبور منسوخ تورات منسوخ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ وہ تورات پڑھنے لگے اور پیارے نبی کے سامنے پڑھنے لگے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا
حضرت عمر کی توجہ نہیں ہوئی آپ کے چہرے کی طرف، وہ سر جھکائے پڑ رہا ہے اور پیارے نبی کا چہرہ غصے سے لال ہوا جا رہا ہے، سرخ ہوا جا رہا ہے. اتنے میں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ آگئے، آ کے دیکھا کہ عمر پیارے نبی کا چہرہ غصے سے لال ہو چکا ہے، اور پھر دیکھا تو حضرت عمر توریت پڑھ رہے، سمجھ گئے کہ پیارے نبی کی موجودگی میں توریت پڑھنے کی وجہ سے آپ کو غصہ آ رہا ہے. تو آپ نے، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے حضرت عمر کو فوراً متنبہ کیا، کہا سکلت کا سواکل ما ترا ما بوجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہا کہ عمر ذرا پیارے نبی کے چہرے کو تو دیکھو. تب حضرت عمر نے چہرے کو دیکھا، پیارے نبی کا چہرہ غصے سے لال سرخ ہو گیا ہے. فوراً حضرت عمر گھٹنوں کے بل بیٹھ گئے، فوراً گھٹنوں کے بل بیٹھ گئے عاجزی کے اظہار کے لیے، اور فوراً کہنے لگے رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی و رسول. جیسے ہی یہ ذکر پڑھا حضرت عمر نے، تب پیارے نبی کا غصہ ٹھنڈا ہوا اور آپ نے کہا توریت کی کیا بات کرتے ہو؟ جس نبی موسیٰ علیہ السلام پہ توریت اتاری تھی، اگر آج وہ نبی بھی زندہ ہوتے ان کو بھی میری پیروی کے سوا کوئی اور چارہ نہ تھا. تو یہ ذکر ہے رضیت باللہ رب وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی و رسول. پیارے نبی کا غصہ ٹھنڈا ہوا اس ذکر کو سننے کے بعد. تین دفعے یہ ذکر صبح شام پڑھنا چاہیے. اسی طرح سے صبح شام کے انہی اذکار میں اللہم بکا اصبحنا وبکا امسینا وَبِكَ نَحْيَا وَبِكَ نَمُوتُ وَإِلَيْكَ النُّشُورَ، اور شام کو پڑھیں گے اللہم بِكَ أَمْسَيْنَا وَبِكَ أَصْبَحْنَا وَبِكَ نَحْيَا وَبِكَ نَمُوتُ وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ. صبح اور شام کے اعتبار سے تھوڑے چینجز، صبح میں پڑھیں گے إِلَيْكَ النُّشُورَ، شام میں پڑھیں گے إِلَيْكَ الْمَصِيرُ، اور صبح میں جب پڑھیں گے تو اللہم بِكَ أَصْبَحْنَا مقدم کریں گے، اور اسی دعا کو جب شام میں پڑھیں گے تو اللہم بکا امسینا کو مقدم کریں گے. اللہم بکا اصبحنا، اے اللہ تیرے ہی نام پہ ہم صبح کرتے ہیں، وبکا امسینا تیرے ہی نام سے ہم شام کرتے ہیں، وبکا نحیا وبکا نموت تیری ہی مدد سے ہم زندہ ہیں، تیرے ہی نام پہ ہم مریں گے، وَإِلَيْكَ النشور. اور جیسے آج یہ نئی صبح ہمیں ملی ہے، قیامت کی صبح بھی ہمیں تیرے ہی جناب میں اور تیرے ہی دربار میں حاضری دینی، وہ علیک النشور. اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم صبح و شام کے اذکار میں تین دفعہ یہ دعا بھی پڑھتے تھے. صحت انسان کے لیے ہم بہت اہمیت کی حامل چیز ہے، تو کہتے تھے اللہم عافینی فی بدنی، اللہم عافینی فی سمائی، اللہم عافینی فی بصری، لا الہ الا انت. تین دفعہ اللہ میرے بدن کو عافیت دے دے، میرے سارے بدن میں عافیت دے دے، میری سماعت کو عافیت دے دے، میری بصارت کو عافیت دے دے. صحت مانگتے ہیں ہم اس دعا میں کہ میرے سارے بدن میں کی صحت کو سلامت رکھ، میرے کانوں کو سلامت رکھ، میری سماعت کو سلامت رکھ، میری بصارت کو سلامت رکھ. صحت کی دعائیں خاص طور پر تین دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے صبح و شام. کتنا بڑا مسئلہ ہے آج صحت کا، عالمی طور پر انسانوں کی میجارٹی آج مریضوں اور بیماروں کی ہے. یہ دیکھنے کے لیے وی آئی پی قسم کے چلتے پھرتے انسانی وجود جو نظر آتے ہیں نا، یہ کھوکھلے جسم ہیں سب. بیماریاں آج جتنی ہیں شاید تاریخ میں کبھی اتنی بیماریاں نہیں تھی، سمجھ رہے ہیں؟ 40 سال کو پہنچتے پہنچتے ساری بیماریوں کی آماجگاہ ہوتا ہے بدن. 40 سال کو پہنچتے پہنچتے شوگر ہے، بی پی ہے، فلا ہے، فلا ہے، فلا کیا مصیبتیں ہیں.
بیماریوں کے دور میں ہم جی رہے ہیں تو صحت بہت بڑی چیز ہے صبح شام کے اذکار میں ہم رب العالمین سے صحت کی دولت مانگ دیں اللہ عافیت میرے بدن کو عافیت میں رکھ میری سماعت اور میری بصارت کو عافیت میں رکھ تین دفعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا بھی پڑھتے تھے اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر لا إله إلا أنت إلا میں تجھ سے پناہ مانگتا ہوں کفر سے بچا لے اور کفر کے ساتھ ساتھ کہا إلا میں پناہ مانگتا ہوں فقر سے کفر کے فوراً بعد فقر اس لیے کہ کفر اور فقر میں ایک رشتہ ہے کیا ہے رشتہ اہل علم کہا کرتے ہیں كاد الفقر أن يكون كفرا کہ فقیری انسان کو بسا اوقات کفر کی دہلیز پہ پہنچا دیتی ہے غربت کیا کرتی ہے جی غربت ہے نا غریبی فقیری انسان کو بسا اوقات اپنا دین اپنا ایمان اور اپنا عقیدہ بیچنے پہ آمادہ کر دیتی ہے ایک وقت کی روٹی کے لیے وہ کبھی اپنا دین بیچ دیتا ہے تو اس لئے فقیری کفر کی دہلیز تک پہنچا دیتی ہے تو اس لئے دونوں کو ملا کر پیارے نبی نے پناہ مانگی اللهم انی اعوذ بک من الكفر والفقر اللہ میں کفر سے تیری پناہ چاہتا ہوں اور فقر و فاقے سے تیری پناہ چاہتا ہوں واعوذ بک من عذاب القبر اور اللہ میں عذاب قبر سے پناہ چاہتا ہوں یہ دعا بھی صبح و شام تین تین دفعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے صبح شام کے انہی اذکار میں سے سید الاستغفار بھی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سید الاستغفار پڑھتے تھے اور سید الاستغفار یہ اتنی اہم دعا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو صبح پڑھ لیا شام تک مر گیا سیدھے جنت اور جو شام پڑھ لیا صبح تک مر گیا سیدھے جنت تو جنت الفردوس کا راستہ اور جنت الفردوس کی مسافت ہمارے حق میں مختصر کرنے والی دعا ہے یہ ہم سب کو یاد ہونی چاہیے اللهم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت اس کو کہتے ہیں سید الاستغفار کیا ہے معنی اللهم انت ربي الا تو ہی میرا رب ہے لا اله الا انت تیرے سوا کوئی معبود برحق نہیں خلقتني تو نے مجھے پیدا کیا وانا عبدك میں تیرا بندہ ہوں وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اور اے اللہ تجھ سے جو بھی میں نے وعدے کیے ہیں عہد و پیمان کیا ہے طاقت بھر ان وعدوں کو نبھانے کی کوشش کر رہا ہوں اللہ سے ہم بہت سارے وعدے کرتے ہیں سب سے بڑا وعدہ تو کون سا عہد الست دنیا میں بھیجنے سے پہلے اللہ نے سارے انسانوں سے وعدہ لیا تھا الست بربکم کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں اور پھر جب زندگی میں ہم جب دعا کرتے ہیں اللہ سے مشکل اوقات آتے ہیں دعاؤں میں اللہ سے کتنے وعدے نہیں کرتے سمجھ رہے ہیں بیمار ہو گئے اور کچھ اندیشہ رہا کچھ سیریس بیماریوں کا اندیشہ رہا سجدوں میں دعا کرتے ہیں ہاتھ اٹھا کے دعا کرتے ہیں اللہ رپورٹ نارمل آ جائے رپورٹ نارمل آ گئی تو داڑھی چھوڑ دوں گا نمازی بن جاؤں گا مسجد پکڑ لوں گا کیا کیا وعدے ہم نہیں کرتے اللہ سے رپورٹ نارمل آ گئی سب سارے وعدے بھول گئے خلاص یہ اللہ سے کیے ہوئے وعدوں کو کبھی بھولنا نہیں نبھانے کی کوشش کرنا تو سید الاستغفار میں وہی وَأَنَا عَلَىٰ عَهْدِكَ وَوَعْدِكَ مَا اسْتَطَعْتُ اے اللہ جہاں تک میری طاقت ہے تجھ سے کیے ہوئے وعدوں کو نبھانے کی کوشش کروں گا اعوذ بِكَ مِن شَرِّ مَا صَنَعْتُ اور اے اللہ ساتھ ہی جو برائیاں مجھ سے ہو رہی ہیں ان برائیوں کی شر سے تیری پناہ چاہتا ہوں ابوء لك بنعمتك علي اور تیری نعمتوں کا تیرے انعامات کا اقرار ہے مجھے اعتراف ہے مجھے تو نے اپنی نعمتوں کی بارش مجھ پہ برسائی ہے
وابو بذنبي، اور جہاں تیری نعمتوں کا اقرار کر رہا ہوں وہیں اپنے گناہوں کا اعتراف بھی کر رہا ہوں، نعمتیں پا رہا ہوں تیری اور گناہ کر رہا ہوں میں صبح و شام، اپنے گناہوں کا بھی مجھے اقرار ہے، لہذا فاغفر لی، مجھے معاف کر دے پروردگارا، فَإِنَّهُ لَا يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا أَنْتَ، تیرے سوا معاف کرنے والا ہے کون آخر؟ تو ہی تو معاف کرنے والا ہے اور تو ہی معاف کر سکتا ہے. یہ دعا اللہ کو بہت پسند ہے کیونکہ اس میں عاجزی ہے، انکساری ہے، گریوزاری ہے، بندہ اس میں اپنے آپ کو الزام دیتا ہے، خود کو گنہگار، خطاکار، سیاہکار ٹہراتا ہے، رب العالمین کے انعامات کا اقرار اور اعتراف کرتا ہے، اور اللہ کو یہ ادا بہت پسند آتی ہے کہ بندہ خود کو الزام دے اور اس کی نعمتوں کا اقرار اور اعتراف کرے، اللہ کو یہ ادا بہت پسند آتی ہے. اس لیے سید الاستغفار صبح شام کے اذکار میں صبح ایک دفعہ، شام ایک دفعہ ضرور پڑھنا چاہیے. اور بھی اذکار ہیں، اور بھی دعائیں ہیں، یہ چند دعائیں تھیں جو میں نے اپنے محدود وقت میں صبح و شام کے اذکار میں سے آپ کے سامنے پیش کی ہیں. رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو، صبح و شام کے اذکار اور اس کے علاوہ جو بھی اذکار مسنونہ ہیں ان کی پابندی کرنے کی اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. جیسے میں نے کہا، کوئی یہ نہ کہے اتنی لمبی دعائیں کیسے پڑھیں، دیکھ کے پڑھو، دیکھ کے پڑھو، کتاب رکھ لو، دیکھ کے پڑھو، اور انشاءاللہ آپ جیسے جیسے پڑھیں گے خود بخود وہ آپ کو یاد ہو جائے گی. دیکھ کے پڑھتے رہیں گے نا، خود بخود یاد ہو جائے گی ذرا دنوں میں. اس لیے اس کو ہرگز نہ بھولیے، اس کو ہرگز نہ چھوڑیے، زندگی میں اس کی پابندی کیجیے. اللہ تعالیٰ اس پابندی کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین، وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.